السلام علیکم دوستو، بی ٹی سی کا نام تو آپ نے سنا ہوگا، بٹ کوائن جس کو کہتے ہیں۔ یہ ایک ڈیجیٹل کرنسی ہے جس کا فزیکلی کوئی وجود نہیں ہوتا۔ تو آپ احباب یا مختلف دوست جو ہیں وہ ویب سائٹس پہ کام کرتے ہیں، تو ان کو اپنے بی ٹی سی اکٹھے کرنے کے لیے ایک ویلٹ چاہیے ہوتا۔ تو اس ویلٹ کا ایڈریس کس طرح جنریٹ کرتے ہیں وہ اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا۔ کوائن بیس ہے، coinbase.com ایک مشہور ویب سائٹ ہے، اور ایک دوسری بھی ہے blockchain.com، لیکن کوائن بیس جو ہے نا وہ آپریٹ کرنے میں ذرا ایزی ہے بنسبت بلاک چین کے۔ تو اس پہ پہلے سب سے پہلے آپ سائن اپ ہوں گے، تو سائن اپ کرتے ہیں جی۔ سائن اپ کے بعد یہ کچھ آپ سے انفارمیشن مانگے گا۔ انڈیویجول پہ آپ نے کلک کرنا ہے، بزنس کو رہنے دینا ہے۔ انڈیویجول میں آپ اپنا پہلا نام لکھیں گے، صحیح جو درست نام ہے، اور درست نام جو شناختی کارڈ کے مطابق آپ نے یہاں پہ نام دینا ہے، کیونکہ بعد میں کچھ ویریفیکیشن بھی ہو سکتی ہے۔ تو پھر نام اگر آپ کوئی دوسرا دیں گے تو بعد میں مشکل پیدا ہو سکتی ہے، تو آپ نے یہاں شناختی کارڈ والا نام دینا ہے۔ اس کے بعد جو ای میل ایڈریس ہے وہ دینا ہے آپ نے، کوئی سا بھی ای میل ایڈریس آپ دے سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد آپ نے پاس ورڈ چوز کرنا ہے اس ویب سائٹ کے لیے۔ ٹریفک سائنس یہ اور یہ بھی ہے، اس کے بعد ویریفائی کر دیں اس کو۔ ویریفائی ہو گیا، اس کے بعد سرٹیفکیٹ آپ نے دینا ہے کہ آپ 18 سال یا اس سے زائد عمر کے ہیں، تو پھر کریٹ اکاؤنٹ پہ کلک کر دیں۔ ویریفیکیشن کرنی ہے ای میل ایڈریس کی، تو آپ اپنا ای میل ایڈریس کھولیں گے اور اس میں جو انہوں نے لنک دیا ہوگا اس کو آپ کلک کر کے ویریفائی کریں گے آپ اپنے ای میل اکاؤنٹ کو۔ یہ پلیز ویریفائی یور ای میل ایڈریس، یہ آ گیا۔ ان آرڈر ٹو اسٹارٹ using your Coinbase account you need to confirm your email address, verify email address پہ آپ نے کلک کر دینا ہے۔ اور اس کے بعد یہ آپ کا موبائل نمبر لے گا، موبائل نمبر آپ نے جو آپ کے استعمال میں ہے وہ لینا ہے، دینا ہے آپ نے یہاں پہ، اور اس پہ جو کوڈ آئے گا وہ پھر آگے پٹ کریں گے آپ۔ تو فی الحال آپ یہاں پہ موبائل نمبر آپ جو ہی ڈالیں گے تو آپ کے موبائل پہ ایک کوڈ موصول ہوگا، اس کوڈ کو آپ نے یہاں پہ انٹر کرنا ہے۔ وہ کوڈ ہے جی 0832184، اس کو آپ نے سبمٹ کر دینا ہے۔ جو ہی سبمٹ آپ کریں گے تو آپ ان کی ویب سائٹ پہ اپنے ویلٹ یا ڈیش بورڈ میں چلے جائیں گے۔ یہاں پہ وہ جتنے بھی کرنسیز ہیں ان کا ریٹ پاکستانی روپیز میں دیا ہوا ہے، تو آپ یہاں سے چیک کر سکتے ہیں۔ ایک بٹ کوائن کی قیمت ہے آج 8,56,272 روپے۔ اسی طرح بٹ کوائن کیش اور ایدریم اور ایدریم کلاسک لائٹ کوائن اور مختلف اس میں دیے گئی ہیں چیزیں۔ تو دوستو یہ آپ کا اکاؤنٹ اس طریقے سے کریٹ ہو گیا۔ اب جب کسی ویب سائٹ پہ آپ کام کر رہے ہیں تو آپ نے اکاؤنٹ میں آنا ہے، اکاؤنٹ میں آ کے ادھر ریسیو لکھیں گے آپ۔ جو ہی ریسیو لکھیں گے تو یہ ایک ایڈریس شو ہوگا، اس ایڈریس کو آپ نے وہاں پہ دینا ہے اور اس کو محفوظ بھی کر لینا ہے آپ نے، یہ کاپی کر کے ادھر پیسٹ کر دینا ہے آپ نے۔ تو اس طریقے سے آپ کے بی ٹی سی اس اکاؤنٹ میں اکٹھے ہوتے رہیں گے۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو، اس طرح کی اور بھی ویڈیوز آپ کی خدمت میں لاتا رہوں گا۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ میری حوصلہ افزائی کریں، یہ چینل سبسکرائب کر لیں، اس ویڈیو کو لائک بھی ضرور کریں۔ اور تو ملتے ہیں کسی اگلی دلچسپ ویڈیو کے ساتھ، تب تک اللہ حافظ۔